ਪਠਾਨ
آیا جی عطا اللہ پٹھان اللہ میری توبہ اللہ میری توبہ ہاں جی خان صاحب اسناد لاکھوں بیل بھائی بیل شاہبا وسیم سیما پٹھان آئے خیر اسی گائی موسوری سپار بال لکی مرمت توجہ جناب توجہ شاہبا یہ ناجو بدل بدری روات آلا قائم ہو سو بیل بھائی بیل پاک اب سے عطا اللہ خان اسلام لاتو تیسرا بال پاک اب سن فریش ہو بھائی شاہ باز شاہ باز ہائے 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 نہیں جناب نہیں